دربار شریف حضرت شاہ شمس سرکار تبریزی علیہ الرحمہ، یہ بازار ہے، دربار جانے کا یہ راستہ ہے۔ آئیے قریب سے آپ کو دربار دکھاتے ہیں۔ دربار شریف حضرت شاہ شمس تبریز سبزواری علیہ الرحمہ۔ یہ دربار شریف کی مسجد ہے، محکمہ اوقاف پنجاب پاکستان، شاہ شمس تبریز علیہ الرحمہ کے دربار کے متصل، جہاں پانچ وقت کی اذان اور نماز ہوتی ہے، قرآن و حدیث کا درس ہوتا ہے، ساتھ ہی متصل یہ آپ کا دربار شریف ہے۔ میری بھائی